ये देखिए जब बैठे हुए हैं, ये देखिए इनका चेहरा देखिए, चमारों जैसा है कि नहीं? ए या साहिबल चमार, तेरा क्या नाम है? वो पीछे है सिराज नाम है, कहाँ का है? तो पक्का शैतान है जो इस कंपनी में बैठे, वो कहीं का है? वो बंगाली पूर्णवी, बंगाली पूर्णवी का मुल्क ही ये अलग है। इनको बंगालियों को बच्चों कहीं और बैठा हो, तुम इनसे साफ कह दो, आप लोग इंसाफ करो और बांग्लादेश अपना अलग बना लो। एक कोने में बांग्लादेश हो जाएगा, एक में पूर्णिया बैठ जाएगा। पूर्णवी मारेंगे बंगालियों तुम्हें, बंगाली नहीं जीतेगा पूर्णवी से। हाँ, पूर्णवी से डरते रहो, ये बड़े खतरनाक बिरादरी हैं। तो यहाँ सब वैसे सीतापुरी तो बहुत शैतान होता, सीतापुरी बाराबंकी ये सब बड़े ऐसे आवारा होते हैं, अच्छे नहीं होते। कैसे क्या बताऊं तुम्हें, कोई सीतापुरी आपने देखा है जो आदमी बन के रहा? क्या बताएं, तुम लोगों की ऐसी शिकायतें सुनते हैं समझ नहीं आती। हमारा बस चले तो इखराज तो हमारे यहां कम हो, डंडात बस वैसे दिमाग सही हो जाएगा। 10 डंडा, एक नौकर रख दूंगा उसका नाम ही यही होगा डंडा, बस वो मारा करेगा, काम ही यही होगा मारने का। कि किस किस को? तमाम पूर्णवियों को, तमाम बंगालियों को, तमाम वास्तवियों को, तमाम सबको मारूंगा। अरे उसको तबस्सुम हो रहा है, हजरत को देखिए तबस्सुम फरमा रहे हैं। शागिर साहब उस्ताद साहब रात इतना तबस्सुम फरमा रहे थे कि उजाला हो गया था सब। हजरत का तबस्सुम देखे, कहां तबस्सुम था? फसाद फसाद, ये तो बेवकूफ है, इसको अकल नहीं। वो पक्का फरेबी धोखेबाज फराडिया, इनको देख के बच्चों गुस्सा आ जाता है, इन्हें देख के बस चाहता हूं इमदाद ना आवे मेरे, कि ये आ जाता है तो क्या क्या करूं, कैसे भगा दूं। तो अपने दरवाजे पर से किसी को भगाता है बच्चे। हमारे दादा का तो दस्तूर ये था, दरवाजे पर कोई आ जाए तो उसको कुछ नहीं कहते, चाहे हजार कोई दुश्मन हो कुछ। हमारे दादा नाना अजीब, दरवाजे पर आए हुए इंसान को कुछ नहीं कहते, तो दरवाजे पर जो आ गया उसको कुछ नहीं कहा जाए। समझे भाई, कि आप तो कहते रहते ये तो सबका दरवाजा है बच्चे, दारुल अजीब मेरा भी है तुम्हारा भी है कम वक्त, इसलिए मैं कहूंगा तुम्हें मारूंगा भी। कि कैसे मारेंगे, जुबान की डंडे से मारता रहूंगा, अब हाथ पांव में जान नहीं है, मारूंगा। कि मार के खुश होते हैं? नहीं बच्चे, बकद की जरूरत तो मारता बेरा वजह मारूंगा। हाँ, ये पूर्णवियों बंगालियों को जरा ज्यादा मारना चाहिए, ये है ही अजायबा। अच्छा, इतनी उल्टे दिमाग के हैं, जितना मैंने डांटा ना, इन्होंने ये नहीं सोचा होगा आखिर हम ही को क्यों कहते हैं, क्या कमी है, सोचना भी तो चाहिए। कुछ भी तकब्बुर है और कुछ भी, वरना बात बच्चे ऐसे हैं उन्हें डांट दो तो सोचते हैं क्या बात करते, क्या पेश आया, कैसे ऐसा हो। पूर्णवी नहीं सोचा, कि पूर्णवी सोचता कि ये क्या साहब, अरे क्या हमी है, क्या गलती हुई है। और बंगाली अल्लाह गीबतुल आलम, अगर दुनिया में कोई गीबत का मुल्क हो तो ये सब उसमें कामयाब हो जाएंगे, कॉलेज बना लेंगे, यूनिवर्सिटियां बना लेंगे, सब हर वक्त इनका तो काम ही यही गीबत करना।
کہ پتا کیسے ایک قضیہ پیش آیا تھا بچے, میں تو اس وقت سے ان سے بدگمان ہوا نا, میں بنگالیوں کی بڑی تعریف کرتا تھا, یہ چنا یہ چنی یہ چنی. تو ایک صاحب کہتے تھے آپ کو معلوم نہیں یہ کون سی فوج ہے, پھر جب اس قضیے میں ان کو دیکھا اللہ, ہر وقت غیبت, جہاں بیٹھے ہیں بس غیبت. اب میں رات کو پیشاب کے لیے اٹھتا, ان کی مجلسیں لگی ہوتی, وہ نور اللہ بنگالی تھا کہتا تم بہت بنگالی, پھر بدتمیز بے ہوتی ہے, صوفی شہادت تھا ہمارا بنگالی. میں اب جب لوگوں نے اس کو نکالا مدرسے, آ کے بہت رویا, باقی بات یہ مجھے بہت تکلیف ہوئی, میں نے شہادت میں اس کو کتنا سمجھایا, اگر میرے بس میں ہوتا تو میں تو تیرا اخراج نہ کرتا, لیکن انتظام سے تعلق ہے تیری حماقت, نیکی کی وجہ سے دھوکا کھاتا, بہت نیک بہت نیک بنگالی تھا, لیکن بہت نیک تاج گزار تقوا شعار تمام نوافل کا اس کا اس کا بہت زبردست پابندی, لیکن ایسا لگتا ہے لوگ بتاتے ہیں کہ اب وہ یہ نہیں تھا, بدل گیا. میرا انداز ہے کسی استاد کو بہت ستایا ایسا ہی, اچھا نہیں ہوتا بچوں ایسی نیکی کے رستے سے اٹھتے ہیں, کہتے ہیں تو سرکاری اسکول میں چلا گیا, بھائی کچھ ہی چلا جائے, تصوف کا تو پڑیا تھا, پڑیے میں تو کچھ نہ کچھ بچ ہی جاتا ہے ادھر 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 ہے کہ نہیں, آپ کی داڑھی بھی کچھ لٹکا ہوا ہے, اچھا آپ دیکھ بھی رہے کیا لٹکا ہے, داڑھی داڑھی لٹکی ہے اور پیارے پاگل. چلیے حضرت کے تبسم کی وجہ سے اتنی بڑی تختی ہے لے لیے, ارے بھائی آج تو معلوم ہوتا ہے کہ بتی بجھا دینی پڑے گی, دیکھیے ماشاء اللہ. اور ان کو رات کو دیکھیے کیسے سوتے ہیں, گردن پاؤں میں ڈالتا ہے اور بیٹھا, جگائے جا اٹھتا ہی نہیں, بیٹھ کے سوتا ہے, لیکن اس کو بلا لیتا ہوں جب تکلیف ہو, تبھی حسین اللہ کو بلاؤں کہ استاد صاحب نہیں. اب استاد جلتا ہے اندر سے کہ میں ہمارا نام کیوں کاٹ دیا ہے, میں نے کہا تو خبیث ہے تجھے نہیں رکھیں, مارے غم کے دیکھو اس کا منہ کیسا ہو گیا, ارے استاد صاحب وہ بھی تبسم ہی فرما رہے ہیں کیا کہیں. چلیے فقال انتا فقلت جاء الغساني فقال بل اشد من ذلك پاگل, پیچھے سے فیضا صاحب الانصاری یہ دو کل بابا فقال انتا, ارے پاگل یہ کیا بول, بات چلی تھی کہ ایک فطرت انسانی ہے بھائی, خوشی سے خوش ہوتا ہے, غمی سے غمگین ہوتا ہے, ڈر کی بات سے ڈر جاتا ہے. چلیے فیضا صاحب الانصاری یہ دکل باب, دکل باب اس سے معلوم ہوا اطلاع کے لیے دروازہ کھٹکھٹا سکتے ہیں, علامہ سفارینی نے لکھا ہے جیسا آدمی اس طرح دروازہ کھٹکھٹا جائے, اگر ساتھ ہو مشاعت کا دروازہ ہو ناخون سے کھٹکھٹایا جائے, ہاں اگر دور ہوں تو اتنے زور سے کھٹکھٹایا جائے کہ آواز جائے. الادب المفرد للبخاری میں ہے کان ابواب النبی صلی اللہ علیہ وسلم سکرو بالاضافی, اس طرح تاکہ حضرت کو اطلاع ہو جائے اور زور کی آواز سے انزعاج چلی. فقال بچے یہ باتیں سنتے ہو تم کیسے نہیں دلوں میں پکڑ لیتے ہو, یہ تو حدیث اسی لیے پڑھی جاتی ہے, بس ابو حنیفہ شافعی کے اختلاف ہی سارا علم ہے, یہ علم نہیں ہے. چلیے فقال استا فقط جاء الغساني فقال بلا شك من ذلك فتزل رسول الله صلى الله عليه وسلم ازواجه, اور آئندہ آئے گا تلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس لفظ اعتزل کو لفظ تلق پر راجح قرار دیا ہے. چلیے تکلیف ہو,
فاخذت ثوبي فاخرجه حتى جئت فاذا رسول الله صلى الله عليه وسلم في مشربة له يرفع عليه بعجلة وغلام له بعجلة. عجلة کہتے ہیں اس لکڑی کو جس کے اندر کھود کر پاؤں رکھنے کی جگہ بنا دی جائے, خاص طور سے کھجور کے تنے میں ایسا کرتے ہیں اور عرب کے لوگ اس کو سیڑھی کی جگہ استعمال کرتے. چلیے. وغلام لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسعود علی راس الدرجۃ فقلت قل هذا عمر بن الخطاب فاذن لي. قال عمر فقصصت على رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم هذا الحديث فلما بلغت حديث ام سلمہ تبسم رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم وانه لعلى حسن ما بينه وبينه شيء وتحت راسه وسادة من عدم حسوادی. اے بے حیاؤ, یہ دیکھو کیا ہو رہا ہے, یہ سنو. حضور لیٹے تھے چٹائی پر اور کوئی بستر اور تکیہ کیا تھا چمڑے کا, یہ اس جان جہاں کا بستر اور تکیہ. چلیے اللہ تعالی علیہ وسلم. چلیے اس میں کھجور کے ریشے بھرے. فرضاً مسبوباً آپ کے قدم شریف کے پاس فرض گرایا ہوا تھا, بالکل مسبوراً گٹھیایا ہوا تھا, بظاہر یہاں سبرا بنانا ہے, اس کو ڈال دیا گیا اور رکھ دیا گیا. فرض کیا؟ کیکر کا پتا دباغت دینے کے لیے. چلیے. اور سر کے پاس کچھ خالیں لٹکی ہوئی. فرأيت أسر الحسير في جنبه فبكيت قال ما يبكيك؟ فقلت يا رسول الله إن كسرى وقيصر فيما هما فيه وأنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال ما ترضى أن تكون له الدنيا ولنا الآخرة. أرے وہ دیکھا حضور کیسے چٹائی پر, ننگی چٹائی پر لیٹے ہوئے وہیں کھجور کیکر کے پتے پڑے, چمڑا لٹکا, اور عمر کی مجال نہیں کی بلا اجازت جائیں. روایات میں تصدیق ہے, تین بار جب اجازت دی تیسری بار اجازت. یہ روگ کہاں سے آئے؟ یہ خدائی روگ تھا, یہ ٹیپ ٹاپ کا روگ نہیں تھا, یہ شان نبوت کا روگ تھا. اور جو بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرتا ہے اس بھی حیثیت اس کو بھی کچھ نہ کچھ اس روگ کا اثر مل جاتا ہے. وبه قال بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال باب قوله اذا سر النبي الى بعض ازواجه حديثا فلما نبأ به واظهره الله عليه رفع بعضه واعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من انبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير فيه عائشه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا ابو عبد الله محمد بن اسماعيل بن ابراهيم بن المغيره الجعفي رضي الله تعالى عنه قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد قال سميت عبيد بن حنين قال سميت بن عباس رضي الله تعالى عنهما يقول اردت ان اسال عمر فقلت يا امير المؤمنين ما المرتان اللتان تظاهرتا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فما اتممت كلامي حتى قال عائشه وحفصه. وبه قال باب قوله ان تتوبا الى الله فصغت قلوبكما صغوت واصغيت ملت للتصغار تميلا. وبه قال باب ان تظاهر على صغت کی تفسیر کر دی اور یہ بتا دیا کہ ناقص راوی اس کا فعل ماضی متکلم صغوت آتا ہے, اس کا معنی مائل ہو جانا. چلیے. فإن الله مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير ظهير عون تظاهرون تعاونون. لا معاون. جميل. وقال مجاهد قوا انفسكم واهليكم بتقوى الله وادبوهم. وبه قال حدثنا يعني یہ فرمایا گیا قوا انفسكم واهليكم نارا اپنے کو اور اپنے اہل کو نار سے بچاؤ, اس سے مراد تقوی کے ذریعے بچانا, اللہ کا تقوی اختیار کرو اس کے ذریعے آپ سے بچ جاؤ. یہ تقوی کے معنی ڈرنا ہے, جو کسی چیز سے ڈرتا ہے اس سے پرہیز کرتا ہے. یہاں ڈرنے کی چیز اللہ کے احکام کو توڑنا, معاصی کا ارتکاب کرنا, اس لیے کہ یہی چیزیں جہنم میں لے جانے والی ہیں. لہذا تقویٰ یہ ہے کہ آج احکام خداوندی کو توڑے, فرائض اور واجبات کو ادا کرے, اور تقویٰ یہ ہے کہ محرمات کا ارتکاب نہ کرے, ان سے اجتناب کرے, جیسے زنا, شراب, پوری, سرقہ وغیرہ. بچوں, سرقہ کی بات آ گئی, دیکھو تم بڑی احتیاطی کرتے بچو, بچوں کسی کا نہ پیسہ چھو نہ اٹھاؤ,
جو ہوتا ہے تقدیر جو ہوتا ہے صبر کرو. آیا سمجھ میں کہ نہیں؟ نہ ہو کرایہ انتظار کرو تو مل جائے گا. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد قال سمعت عبيد بن حميد قال سمعت ابن عباس رضي الله عنهما يقول كنت اريد ان اسال عمر عن المرتين اللتين تظاهرتا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فمكثت سنه لم اجد له موضعا حتى خرجت معه حاجا فلما كنا بظهران ذهب عمر لحاجته فقال ادركني بالوضوء فادركته بالاجابه فجعلت اسكب عليه ورايت موضعا فقضي يا امير المؤمنين من المرتان اللتان تظاهرتا. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما فما اتممت كلامي حتى قال عائشه وحفصه وبه قال باب قوله عسى ربه ان طلقكن ان يبدله ازواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وابكارا. امام بخاري نے ساتھ شان المسلم بیان کیا کہ ازواج مطہرات نے مسئلہ غیرت میں اجتماع کیا اس پر یہ آیت اتری. وبه قال حدثنا عمرو بن عون قال حدثنا هشام بن حميد عن انس رضي الله تعالى عنه قال قال عمر اجتمع نساء النبي صلى الله عليه وسلم في الغيره عليه فقلت لهن عسى ربه ان طلقكن ان يبدله ازواجا خيرا منكن فنزلت هذه الايه. وبه قال تبارك الذي بيده الملك التفاوت والاختلاف والتفاوت والتفاوت تبارك الذي بيده بابركت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں سارا ملک ہے. اللہ تعالی اپنی متعلق التفاوت الاختلاف التفاوت التفاوت واحد تفاوت عام قراء کی قراءت اور تفاوت باب تفاوت سے حمزہ کی قراءت اور دونوں معنی یعنی اس سے مراد اختلاف. چلیے تمیز و تقطع مناقبها جوانبها تدعون وتدعون مثل تذكرون يعني تدعون تدعون بالتشديد الدال کے معنی تدعون یہ مطلب نہیں کہ تخفیف سے کوئی قراءت. ويقبضن يضربن بأجنحتهن وقال مجاهد صافات بسط أجنحتهن ونفور الكفور ونفور الكفور يعني نفور بمعنى كفور كفور بضم القاف مصدر ہے كفر کے معنی میں بل لجوا في عتو ونفور وہ اصرار کرتے ہیں سرکشی اور کفر میں. یہاں پر قاضی عیاض رحمت اللہ علیہ کو غریب تحریف ہو گئی اور قاضی فرماتے ہیں اصیلی کی روایت میں تفور بتا ہے اور یہی صحیح ہے اور کہتے ہیں نفور کی تفسیر کفور تصحیف ہے اس لیے کہ روایت قرآن میں وَإِلَيْهِن نفور بھلا اس کی تفسیر کفور کیسے ہوگی. میں کہتا ہوں قرآن میں کہیں بھی الیہن نفور نہیں ہے بلکہ اس صورت میں الیہ النشور بشین واقع ہوا ہے. بالکل یہاں پہنچ کر حیرت ہوتی ہے قاضی بڑے محتاط انسان لیکن ہر انسان کے قلم سے کوئی نہ کوئی کلمہ وہم کا نکل ہی جاتا ہے. چلیے وبه قال نون والقلم وقال قتادة حرب جد في انفسهم نون والقلم وقال قتادة حرد جد في انفسنا جد جد کوشش. چلیے وقال ابن عباس رضی اللہ عنہما انا لضالون اضللنا مكان جنتنا اضللنا مكان جنتنا. علامہ بدر الدین زرکشی فرماتے ہیں اسی طرح یہاں پر ہے ثواب ہے ضللنا بغیر حمزہ کے لام کے کسرہ کے ساتھ ضللنا مكان جنتنا. اگر آدمی کوئی چیز کہیں رکھ کر بھول جائے تو کہتا ہے ذلیل تو شے اور اگر کوئی چیز ضائع کر دے تو کہتے ہیں اضلل تو شے اور یہاں بھول جانا مراد ہے. لیکن حافظ ابن حجر فرماتے ہیں تو سکتا ہے اس کے معنی ہو فعلنا فعل من اضلل اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ اضللنا بضم الحمزہ ہو. وقال غيره كالصريم كصبح إن صام من الليل والليل وقال غيره كالصريم كالصريم كالصبح إن صرم من الليل والليل إن صرم من النهار يعني لفظ الصريم رات اور دن دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے کیونکہ صریم کے معنی مسروم ہے اور رات دل سے کٹی ہوتی ہے اور دن رات سے کٹا ہوتا ہے. پھر فرماتے ہیں وهو ايضا كل رمله ان صرمت من معظم الرمل اور سرین اس چھوٹے تودے رمل کو کہتے ہیں جو بڑے تودے سے الگ ہو جاتا ہے. والسریم ايضا المسروم مثل قتیل ومقتول یعنی سرین
مشروم کے معنی میں آتا ہے جیسے قتیل مقتول کے معنی میں آتا ہے. اصل میں سرین یا مشروم کے معنی میں ہے، پھر لفظ سرین کبھی صبح کے لیے کبھی رات، کبھی دن کے لیے کبھی رات کے لیے، کبھی رملہ منقطع من الرمل العظیم کے لیے استعمال ہوتا ہے. وَمِنْ قَالَ امام بخاری یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اس سے مراد قریش کا ایک انسان ہے، اس کو زنیم اس لیے کہتے ہیں کہ اس کے لیے زنمت الشاۃ تھی، یعنی اس کے انگلی کے اندر ایک انگلی نکلی ہوئی تھی. عطل سرکش. وبه قال حدثنا محمود قال حدثنا عبيد الله عن اسرائيل عن ابي حسين عن مجاهد عن ابن عباس رضي الله عنهما عطل بعد ذلك ذنيم قال رجل من قريش له زنمة مثل زنمة الشادي. رجل من قريش بعض كيفي وليد بن مغيرة خالد بن وليد طباخ. وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا ابو نعيم زنمة مثل زنمة الشادي بعض بكريون كي كهين انگلی سے لٹک آتی ہے وہ زنما کہلاتی ہے. چلیے. قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا سفيان عن معبد بن خالد قال معبد بن خالد کی بخاری میں کل دو حدیثیں، ایک یہ تین حدیثیں، ایک یہ دوسری کتاب زکات میں آ چکی تھی، تفصیل میں آئے گی. چلیے. قال سمعت حارثة بن وهب الخزاعي قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ولا اخبركم باهل الجنه كل ضعيف متضاعف لو سمع الله لا ابره. الا اخبركم میں تم کو نہ خبر دوں اہل جنت کی، ہر وہ انسان جو ضعیف اور تواضع کا اظہار کرتا اور اللہ پر قسم خالق تو اللہ اس کی قسم کو پورا کر دے. چلیے. سرکش جواد بہت زیادہ موٹا مال جمع کرنے والا، تکبیر اکرانے والا، اکڑنے والا. چلیے. قال باب قولی یوم یشفع عن ساق. امام بخاری یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ساق سے ساق الرب تعالی مراد ہے قرآن کریم. احادیث قرآن کی تفسیر سعید خدری کی روایت میں یکشف ربنا عن ساقہ وارد ہوا ہے. سلف صالحین کا مسلک تسلیم تفویض کا ہے، اور بعض تو معنی کی تفویض کرتے ہیں اور بعض کیفیت کی تفویض کرتے ہیں، اور اہل کلام تاویلیں کرتے ہیں. پھر یہاں بعض تو کہتے ہیں کشف ساق کنایا ہے شدت سے، اور بعض کہتے ہیں یہ ایک نور عظیم ہے جو ظاہر ہوگا، لوگ اس کو دیکھ کر سجدے میں چلے جائیں گے. ابن پورک کہتے ہیں اس سے مراد وہ فوائد اور الطاف ہیں جو اللہ کی طرف سے نو بنو ظاہر ہوں گے. یہ سب تاویلات ہیں. راجح کر رہی قول ہے جو بخاری نے اختیار فرمایا ہے، اور اس میں انسان تسلیم کرنا چاہیے اور کیفیت کی اللہ کی طرف تفویض کرنا چاہیے. دیکھو اگر کسی نے ہاتھی کو نہ دیکھا اور کہہ دیا جائے بھی ایک ہاتھی بہت بڑا جانور ہوتا ہے، اس کی سونڈ ہوتی ہے، تو وہ کیسے سمجھ جائے گا کہ اس کے لمبے لمبے دانت ہوتے ہیں؟ اور اگر سب کچھ سمجھ جائے تو اس کو کیا معلوم اس کا منہ کتنا بڑا ہوتا ہے، کیسا ہوتا ہے، اور وہ کس طرح سے کھاتا ہے. چلیے. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا ليس عن خالد بن يزيد عن سعيد بن ابي هلال عن زيد بن اسلم عن عطاء بن يسار عن ابي سعيد رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول يكشف ربنا عن ساقه فيسجد له كل مؤمن ومؤمنه ويبقى من كان يسجد في الدنيا رياء وسمعه فيذهب ليسجد فيعود ظهره طبقا واحدا. وبه قال الحاقه عيشه راضيه يريد فيها الرضا. يعني راضيه مرضيه كما معنى يا بهتر اتوكا سوره مائده في تفسير جیسا تو ہے اسماعیل ایسے تیری چاہے اسماعیل پر بھی برس رہے. یہ تو ایسے ہی الو ہے، ایسے کچھ نہیں آتا، جیسا خود ہے ایسے ہی چاہ جائے. امریکہ کو اگر پلا دوں تو اس کا سر کڑوا ہو جائے. چلیے. القاضية المدد المدد القاضية
يا ليتها كانت القاضية الموتة الأولى. یہ یا لیتہا کی ضمیر منصوب کی تفسیر ہے، کاش پہلی موت خاتمہ کر دیتی. التی متحا چلیے التی متحا لم احیا بعدہا، یہ قاضیہ کی تفسیر ہے، ختم کر دیتی یعنی بعد میں زندگی نہ ہو. چلیے من احد عنہ حاجزین احد یکون للجمیع وللواحد. ہاں یہ بتانا یہ مقصود ہے کہ لفظ حد جب تحت النفی واقع ہوتا ہے تو عموم کا فائدہ دیتا ہے، واحد نہ سب کے لیے بولا جاتا ہے. چلیے وقال ابن عباس رضی اللہ عنہما الوتین نیات القلب. وقال الوتین رگ قلب جس کے کٹ جانے سے موت واقع ہو جاتی ہے. لقطعنا من اللہ کو دیکھو کیا کہتے ہیں، ولو تقول علینا بعض الاقاویل لاخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من احد احد. اگر ہماری طرف کوئی بات بھی وہ غلط منسوخ کر دیں تو ہم اپنی طاقت سے پکڑ لیں اور ان کی رگ جان کاٹ کے رکھ لیں گے اور کوئی ہم کو روکنے والا نہ ہو. اللہ کی عظمت کو دیکھ، اپنے آخری رسول، اپنے سب سے محبوب رسول کے متعلق ایسی بات کہہ رہے. معلوم ہوتا ہے وہ اپنی ذات و صفات مستقل ہیں، کسی کے محتاج نہیں ہیں، اور یہیں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا بھی اندازہ ہو رہا ہے. کیا اللہ نے کبھی ان کی کسی بات کو پکڑا، رگ جان کو کاٹا؟ ہمیشہ ان کی حفاظت کرتے رہے اور قرآن اتارا واللہ یعصمک من الناس. اللہ آپ کی لوگوں سے حفاظت کرتے ہیں، گھبرانے کی بات معلوم ہوتا ہے. بالکل اللہ کے سچے رسول تھے، جتنا وہاں سے آتا تھا اتنی جاتے تھے، نہ کمی کرتے تھے. چل وقال ابن عباس رضی اللہ عنہما تغاثر ويقال بالطاغية بطغيانه. وقال ابن عباس رضی اللہ عنہما تغاثر تغاثر کے معنی قصر تغل ما ہو پانی زیادہ ہو گیا. چلو ويقال بالطاغية بطغيانه ويقال طغت عليه ويقال بالطاغية اهلكوا واما ثمود فاهلكوا بالطاغية. طاغية کی تفسیر میں دو قول ہے، ایک قول یہ ہے کہ طاغیہ مصدر طغیان کے معنی ہے اور دوسرا قول یہ ہے کہ یہ صیغہ صفت ہے، اسی کی طرف اشارہ کیا ہے. قال طغت علی الخزان کما طغ الماء، یعنی ہوا خازنین کے قبضے سے باہر نکل گئی جیسے طوفان نوح کا پانی قبضے سے باہر نکل گیا تھا. مگر اس پر یہ اشکال ہے کہ قوم سمود ہواؤں کے ذریعے ہلاک نہیں ہوئے ہو تو سیاحہ کے ذریعے ہلاک ہوئے ہیں. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ حضرت امام بخاری رضی اللہ تعالی کو ذہول ہو گیا پہلے بھی تو کہیں آیا ہے عطت حر الخزان وعطو، یہ کہاں پر وعطو رسول ربی؟ میں پیچھے کھول کے دیکھو تو آسامی کو غم یہ ہو رہا ہے، مجھے بتانا چاہیے تو اس نے کیسے بتا دیا. اولو آسامی سات سو ایک پر کون سی سطر میں؟ اچھا یہ لگے. وقال مجاہد وعتو تغو وقال معینہ عاتیہ عتت علی الخزان. ایک امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ کو ذہول ہو گیا، جو بات قوم عاد کے متعلق تھی اس کو قوم سمود کے ساتھ جوڑ دیا،
اور پہلے صفحہ 701 پر سورہ فرقان بالکل صحیح صحیح عادیات الفرقان نقل کرتا ہے. فصیرہ کہتے ہیں خاندان کی نیچے کی شاخ کو. چلیے حضرت کے دادا ہاشم یہ فصیلہ اوپر قبیلہ قریش کوئی نسبت کرے گا ہاشمی کہے گا. چلیے شواد یعنی جو چیز غیر مقتل یعنی ان پر ضرب واقع ہونے سے موت نہ واقع اس کو شواد کہتے ہیں. جیسے یدین لیدین کسی کا ہاتھ کٹ جائے پاؤں کٹ جائے تو اسے موت نہیں واقع ہو. چلیے یعنی عزون یہ حلق و جماعات پر بولا جاتا ہے واحدہ عزت لو. فبه قال انا ارسلنا اقوارا طورا كذا وطورا كذا يقال عدا طوره اي قدره والكبار اشد من الكبار وكذلك جمال وجميل لان اشد مبالغه. جتنی حروف بڑھتے ہیں اتنی مبالغہ بڑھتا ہے. فرماتے ہیں کہ کبار اشد ہے کبار سے. کہا جاتا ہے کبر شہر اعظم فهو کبیر و کبار, اور اگر بہت مبالغہ کرنا ہو تو کہتے ہیں فهو کبار بتشدید الباء. مخفف و جمال مخفف. کثیر الحسن کو حسان کہتے ہیں اور شدید الحسن کو حسان کہتے ہیں. یعنی دیار کا مستقبل وہ دور ہے جو حجوابی ہے, اس پر اشکال ہوا کہ دوار ہونا چاہیے تھا. مصنف نے اس کا جواب دیا کہ یہ فعال کے وزن پر نہیں ہے, فعال کے وزن پر ہے, اس لیے اس کو دیار کر دیا گیا. کیونکہ یہ قاعدہ ہے کلمے میں جب یا اور واو جمع ہو جاتے ہیں تو واو کو یا سے بدل کر یا کو یا میں ادغام کر دیتے ہیں. جیسے سید کی اصل سے ود ہے اور اس کے بعد اس کو سید کر دیا گیا. چلیے کما کرا عمر الحی القیام. القیام اصل ہے قیوا, اس کے بعد تعلیل کر کے قیام کر دیا گیا. چلیے وہی من قمت وقال غیر دیار احد انتبا غیر کا مصداق ابو عبیدہ. چلیے احد انتبا یعنی دیار سے مراد احد. چلیے تبارا حلاقا وقال ابن عباس رضی اللہ عنہما مدرارا يسع بعضها بعضا مقارا عظمة. وبه قال باب والدم ولا سواع ولا يغوث ويعوق ونصرا. وبه قال حدثنا ابراهيم بن موسى قال اخبرنا هشام عن ابن جريج وقال عطاؤنا لابن عباس رضي الله تعالى عنهما صارت الاوثان التي كانت في قوم نوح في العرب بعد صارت الاوثان التي كانت في قوم نوح في العرب. نوح في قوم میں جو بت پوجے جاتے تھے وہ قوم عرب میں پھیل گئے. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں بت پرستی نہیں. عمر ابن لوحی نے سب سے پہلے بت پرستی ایجاد کی ہے اور کہتے ہیں یہ شخص شام گیا وہاں دیکھا لوگ بتوں کی پوجا کرتے ہیں, اسے معلوم کیا کہ ان سے کیا فائدہ. انہوں نے بتایا یہ بارش برساتی ہے, یہ اولاد دیتے ہیں, یہ چنا کرتے ہیں, یہ چنی کرتے ہیں, اس نے آ کر بت نصب کر دی. اور بعد میں لکھا ہے کہ شیطان اس کے پاس آیا اور اس نے کہا ابو سمامہ تم جا کر کے ساحل بحر پر فلاں جگہ کھودو, وہاں سے تم کو مقصود ملے گا. اس نے کھودا تو بہت سے اسنام ملے, اس نے وہ اسنام جگہ جگہ لا کے نصب کر دیے, پوجا ہونے لگی. اور اب بھی ایسے ہی ہوا ہے. ابھی ایک قصہ بہار میں پیش آیا. بہار میں ایک جگہ پر بدعتی لوگ آباد ہیں تو وہ کسی اور جگہ مزار پر جاتے تھے. کسی نے کہا تمہیں وہاں جانے کی کیا ضرورت ہے, تمہارے کوکور پر تو خود وہ چیز موجود ہے. اب ان لوگوں نے بہت کچھ تلاش کیا تو ان کو کچھ نہیں ملا.
ایک دن وہ تلاشی میں تھے کہ بہت زور سے ہوا چلی اور وہ ہوا کپور کے کنارے آ کر ایک جگہ گھوم کر ختم ہو گئی. لوگوں نے کہا بس یہی سب کچھ ہے. اب جو اس کو کھودا تو اندر سے کچھ اگربتیاں ملی, کچھ اور ملا. اب وہاں پر مٹھائیاں چڑھنے لگیں اور چراغ جلنے لگے. یہ ابھی کی بالکل بات ہے, ابھی کی مولوی عبد الرحمن سے آیت, انہوں نے کہانی سنائی ہے. شیطان یہ سب کرتا ہے, کہاں اگربتی اندر گئی اور کہاں کیا ہوا, یہ شیطان ہی پہنچاتا اور پھر گمراہ کرتا. چلیے. اما غزر كانت لقلب بدومة الجندر واما سواع كانت لحزير واما يقوس فكانت لمراد ثم لبني قطيف بالجوف عند سبا. یہ قصہ اس لیے بچوں سنا کہ ان باتوں سے گمراہ نہیں ہوتے, دھوکہ نہیں کھاتے. شیطان بڑے بڑے رنگ دکھاتا ہے, جس کا جو ہے یقین پاک نہ ہوگا وہ شیطان کے چکر میں فوراً آ جائے گا. اور جو بدتی خبیث ہوتا ہے وہ تو ایسا ہوتا ہی. اس میں بھی بعض بدتی ہیں سب, ان کا منہ خود تم دیکھ کر کے پہچان لو. جب یہ باتیں کہی جاتی ہیں تو ان کا منہ کیسا ہو جاتا ہے, سمجھ میں آیا نا بھائی, کہ کیسے پتہ چلتا. چلیے. واما یغوث فکان کے لیے مراد بنارسی, یہ تو الو نہیں کہا, تو بیچارے ایسے ہی. چلیے. ثم لي بني قطيف من الجوف عند سبا واما يعوق فكان لي حمدان واما نصر فكان لي حمير لآل ذي القلاعي ونصر نسمع رجال صالحين. نصر نسمع يعني نصرا واخوان. چلیے. نسمع رجال صالحين من قوم نوح فلما هلكوا وحى الشيطان الى قوم من ينسبوا الى مجالسهم التي كانوا يجلسون انصابا وسموا عن يسار. پہلے جب یہ مرے تو لوگوں نے ان کے مجسمے شیطان کے وسوسہ ڈالنے سے بنا لیے تاکہ ان کو دیکھ کر ان کے اچھے اعمال یاد آئے. پھر آہستہ آہستہ لوگ اچھے اعمال تو گئے, بھول شیطان میں پھرا کے وسوسہ ڈالا, یہی تو تمہارے آبا کے معبود ہیں, بس بت پرست کی شکر. یہی کرتا ہے شیطان. مزاروں پر کثر سے جانا اس گمراہی کا سبب بنتا ہے. ہمیشہ بدعت شرک کا زینہ بنتی ہے, اسی لیے بدعتیوں کو شیطان نہیں چھیڑتا ہے, بلکہ جو کوئی بدعت کے خلاف کرتا ہے شیطان بدعتیوں کو چھیڑ کر ان سے آمادہ پیکار کر دیتا ہے اور سکھا دیتا ہے کہ ان کا قتل کرنا ثواب ہے. بمبئی میں یہی تو ہوا ہے, ایک مسجد بنائی اپنے لوگوں نے, بدعتی مہمنوں نے اس پر قبضہ کرنے کی ٹھان لی اور چھرے لے کر چڑھ پڑے, مارا. تبلیغی تو ہوتے ہی ہیں ماشاء اللہ, بزدل بیچارے ایک طرف ہو گئے, وہ مسجد کے قابض ہو گئے. نہ ہوا وہاں کوئی پٹھان, ورنہ تو گھسنے دیتا. لندن میں ایک مسجد تھی اہل سنت کی, بدعتی نماز پڑھنے آنے لگے اور سوچنے لگے کہ مسجد ہی پہ قبضہ جماؤ. اس کا متولی خان صاحب تھا, میں وہاں گیا ہوا تھا, ہاکیاں رکھی تھی میں نے, کبھی یہ کیا یہ بدعتی آئے تھے قبضہ کرنے, ہم نے ان کی خبر لی. ہاکی کی چوٹ بڑی سخت ہوتی ہے, ایسا مارا ان کو کہ بس کسی کا کہ پیٹ ٹوٹی, کسی کی کمر, کسی کا کچھ, بھاگے سارے کے سارے. اور انکوائری دو گھنٹے کے بعد آتی ہے اتنی دیر میں, سب مسجد دھو کے کارپیٹ بدل کے. تو بھائی کوئی پٹھان ہوتا تو قبضہ نہ کر سکتے. اب یہ گجراتی چلیا قوم بس دل یو بس دل و بس دلتن وہ بس دل, یہ بیچارے کیا کر سکتے ہیں, کچھ بھی نہ ہوا, قابض ہو گئے سمجھے. اب یہ سب مگر یہ ڈرتے ہیں کہ اگر کسی پٹھان کو لے آئے تو ٹھان ٹھان کرتا رہے گا, ہماری سنے گا نا. چلے چلو بھائی چلو, کہ آپ کو یہ سب پتا کیسے چلتا, سب معلوم ہے. یہ بہت بزدل ہوتے ہیں. ڈویژن آف پالن پور.
چلے پانی پوریوں کے خلاف بول رہے ہیں، یہ تو ہے ہی مجرم، میں کیا کروں. چلیے ایک پاکستانی لڑکا پڑھ رہا تھا کالج میں لندن میں، تو کالے کسی سے ڈرتے نہیں، اور یہ عیسائی بھی عام لوگوں سے نہیں ڈرتے ہیں. ایک دن عیسائیوں نے اس کو چھیڑا، وہ تو اکیلا تھا اور عیسائی کئی تھے، اس نے کہا اچھا. کیونکہ ایک دن جیب میں مرچیں پیس کے لے کے گیا، اب جب انہوں نے اس کو چھیڑا تو اس نے نکال کے اب ایسے کیا اور کر کے، اور بچہ تو تھا ہی چھوٹا سا، کر کے بھگا. اس کے بعد وہاں سے پھر وہ انگریز لڑکے اس کو لگتے نہیں تھے، یہ بڑا خطرناک. اور ایک جگہ ایسا ہی ہوا، کالوں نے کہیں سمجھا یہ گجراتی ہی جیسے ہوں گے پاکستانی، ان کو تو مارتے رہتے ہیں کالے، وہ کسی پاکستانی سے لگ گیا، وہ پٹھان تو تھا ہی. تم اولو کا پٹا مارا دو تین کو جو، وہ سمجھ گئے بھائی یہ تو کوئی اور چیز ہے، یہ گجراتی نہیں ہے، اور ان کو چوٹ اوٹ جلدی نہیں لگتی پٹھان لوگوں کو. بس الو کا پٹا تم چلی مسموہ کی اسمائی. بچے تو سب سچ قصے، مجھے تو سب یاد نہیں رہے، پوری تفصیل سناتے تھے وہاں کے لوگ، یہاں یہ ہوا اور اس طرح ہوا اور اس طرح ہوا. اور گجراتیوں کا کیا سنا ہے، گجراتی صاحب چندہ لے کے آئے لندن میں، تو وہ پیسے لیے ہوئے تو پرس میں، اب وہ کالے آ گئے تو حضرت نے پرس نیچے رکھ لیا اوپر بیٹھ گئے، اور کالا آیا مارا ہے آپ گجراتی بھگا وہاں سے، اور پیسے سب چھین لیے. اور جانتے ہو اگر یہ پٹھانوں سے ہوتا او خدا کی بچوں، پٹھان کی بات یہ ایک پرانا قصہ ہے. ایک پٹھان کو کسی نواخالی کا تھا شاید بنگالی، اس نے کہہ دیا ارے ان کو ہم نے دیکھا ہے، کیا چھوٹا سا تھا اتنا بڑا، کہ تم نے ہم کو دیکھا ہے، ہم تم کو دیکھے گا، ہم تم مار کر رہے گا، چھوڑے گا نہیں. تو بھاگتا پھرتا تھا، ایک دن دیوبند اسٹیشن سے وہ آ رہا، وہی چھوٹا، اور وہ آ رہا تھا تانگے پر، تانگے والے سے کہا تو جتنے پیسے چاہے لے لے لیکن بھگا دے. کہاں تک بھگاتا، وہ چھوٹا اتنا بڑا چھرا اندر سے لیے دوڑا اس کے پیچھے. جب اس نے کوئی رستہ نہ پایا تو وہ دوڑ کے بھاگ کے حضرت کے گھر میں گھسا. یہ سن 47 سے پہلے کی بات ہے. وہ گھسا چھوٹا والا اور اس کے پیٹ میں چھرا مار کے بدمش تم ہم کو دیکھے گا، اور مار کے اور شام کو فرنٹیئر سے فر رہے پھر وہ فر رہے ہو گیا بھاگ گیا. یہ بڑے خطرناک ہوتے ہیں. چلیے کہاں تک آدمی اس سے لڑے گا. ایک پٹھان نے کسی آدمی کا کان پکڑا، کہاں لگا اگر چلا گیا تو کوئی ہندوستان اے اولو کا پٹا تم کدھر آئے، ایسے کر کے اور کہنے لگا جاؤ تم کو چوڑ دیا، کان تو نوچ لیا اور کہہ رہا جاؤ چوڑ دیا. بڑے سخت ہوتے ہیں بچے، بنگالی ونگالی کوئی ان کا نہیں مقابلہ کر سکتا ہے، تو لوہے کو لوہا کاٹتا ہے یہی خود لڑتے مرتے. چلیے کہ آپ نے یہ قصہ کیوں سنا تھا کہ ذرا بنگالیوں کو ان کی حقیقت معلوم ہو جائے. وہ تو بچوں جو جتنا ادھر جاتا ہے چیختا زیادہ ہے اور طاقت کم ہوتی ہے، جیسے کیچڑ ہوتا ہے، کیچڑ پانی ٹھپ سے آواز آئے گی اندر کچھ، اور جو اتنا جدھر جائے گا اتنی مضبوط ملتا چلا جائے گا. کہ کیوں مضبوط مٹی ہے، پتھر زیادہ ہے، پہاڑ کا لوگ مضبوط. چلیے لیکن بہت بچوں دماغ صحیح ہو جاتا ہے، بہت قصہ ٹھیک نہیں لیکن ایک قصہ سناتا ہوں. یہاں ایک مجذوب رہتا تھا، ایک دن ایک شخص سے کہنے لگا تعلیم سے کانا کھلا دے، تو پٹھان تھا اسے کچھ نہیں تھا، پگڑی لے جاتا اس کو دے نان بھائی اور کھانا لا کے اس کو کھلا دے. چلا گیا، دو یا تین سال بعد آیا تو
تو مزدور نے پوچھا ارے خیریت ہے؟ کہنے لگا کہاں خیریت ہے، جان کے سب دشمن، ایک دم کھڑا ہو گیا اور